खुदावंद यस्सु अल मसीह के अजीम जलाली और नजात बख्श नाम में आप सब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, 2020 का साल बड़ी तेज़ी के साथ हमसे रुखसत हो रहा है और 2021 की खुशियाँ हमारे दिलों में अंगड़ाई ले रही हैं। खुदावंद का शुक्र हो, 2020 का क्रिसमस भी हमने बड़े पुरजोश अंदाज में मनाया है और मेरा ईमान है कि आप सब ने भरपूर तरीके से इबादत के ज़रिए और एक दूसरे को तहाइफ के ज़रिए से इस 2020 के साल में भी क्रिसमस को मनाया होगा। लेकिन क्या क्रिसमस ख़त्म हो गया है या क्या क्रिसमस ख़त्म होता है? आज हम इस बात पर गौर करेंगे और आज का जो हमारा मज़मून है वो है एवरग्रीन क्रिसमस, सदा बहार क्रिसमस। क्योंकि मैं ये ईमान रखता हूँ इंजील मुक़द्दस की रोशनी में कि क्रिसमस एक सदा बहार त्यौहार है, ये एवरग्रीन सेलिब्रेशन है, ये कभी भी ख़त्म नहीं होता। हमने जो क्रिसमस ट्री सजाए वो उतार दिए जाएंगे, हमने जो उस पर लाइटें लगाई, जो डेकोरेशंस की वो भी उतर जाएंगी, हमने जो उसके सामने तहाइफ रखे वो भी ले लिए जाएंगे, उठा लिए जाएंगे, हमने जो खाना खाए उसके जायके भी हम शायद भूल जाएंगे। लेकिन खुदावंद यस्सु अल मसीह की आमद, उसका मकसद, उसका पैगाम ये कभी भी पुराना नहीं होगा, ये हमेशा सदाबहार रहेगा, ये एवरग्रीन है और ये इसकी मिठास, इसकी खुशनुदी, इसका मस्सा, इसका ज़ोर, इसकी कुव्वत हमारी ज़िंदगियों में से कभी भी ख़त्म नहीं होगी और यही हकीकी क्रिसमस की स्पिरिट है। हालेलुया। आज हम इंजील मुक़द्दस में से 2 किरदारों पर गौर करेंगे जिसमें हमें ये मालूम होगा कि हकीकी क्रिसमस सदाबहार क्रिसमस है और ये क्रिसमस कभी भी ख़त्म नहीं होता है। मेरे अज़ीज़ों, सबसे पहला हवाला मेरे साथ आप देखिए, मुक़द्दस लूका तबीब की इंजील, उसका 2 बाब, लूका तबीब की इंजील उसका 2 बाब, उसकी 25वीं आयत से लेकर 32वीं आयत तक मैं आप सबों के सामने कलाम पाक की सादत हासिल करूंगा। और देखो, यरूशलेम में शमाउन नाम एक आदमी था और वो आदमी रास्तबाज और खुदा तरस और इसराइल की तसल्ली का मुंतज़िर था और रूहुल कुद्स उस पर था और उसको रूहुल कुद्स से आगाही हुई थी कि जब तक तू खुदावंद के मसीह को देख ना ले, मौत को ना देखेगा। वो रूह की हदायत से हैकल में आया और जिस वक्त माँ बाप उस लड़के यस्सु को अंदर लाए ताकि उसके लिए शरीयत के दस्तूर पर अमल करें, तो उसने उसे अपनी गोद में लिया और खुदा की हम्द करके कहा कि ऐ मालिक, अब तू अपने खादिम को अपने कौल के मुआफिक सलामती से रुखसत करता है, क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है जो तूने सब उम्मतों के रूबरू तैयार की है, ताकि गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर और तेरी उम्मत इसराइल का जलाल बने। खुदावंद के कलाम पाक के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा की खास बरकत हो। आमीन। अजीज़ान मोहतरम, हम सब जानते हैं कि जब खुदावंद यस्सु अल मसीह पैदा हुए तो उस दौर के अंदर उम्मत इसराइल के अंदर नहायत बेचैनी थी, नहायत अबतरी थी। वो रोमियों की ग़ुलामी में थे, वो शरई तौर पर रस्मी और रवायती तौर में बंध चुके थे, उनके अंदर ईमान उस तौर से मजबूत ना रहा था। लेकिन खुदा ना गुफ्ता बे हालात के अंदर भी, खुदा बे ईमान माहौल के अंदर भी, खुदा तारीकी और जहालत के दौर में भी अपने ईमानदारों को, अपने बरगुज़ीदों को संभाल कर रखता है। जब खुदावंद यस्सु ने इसराइल में जन्म लिया तो यहूदी मज़हब नहायत पस्ती और ज़वाल का शिकार हो चुका था। इबादत की जगह रवायात ने ले ली थी। इब्राहिम का ईमान फरीसियों और सदूकियों के हाथों नहायत मस्ख हो चुका था। खालिस सोना अफसोसनाक हद तक मध्यम पड़ चुका था।
پھر بھی ہمیں یروشلم میں ایک ایسا آدمی ملتا ہے جو راست باز ہے، جو خدا ترس ہے، اور خدا کا روح اس کے اوپر ہے، اور وہ اسرائیل کی تسلی کا منتظر ہے۔ خدا کبھی بھی اپنے آپ کو بے گواہ نہیں چھوڑتا، خدا کبھی بھی ایمانداروں کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ ایمانداروں کی کلیسیا چھوٹی سے چھوٹی ہی کیوں نہ ہو، وہ ایمان کے شراروں سے، انگاروں سے اور روح القدس کی حرارت سے بھری ہوئی جماعت ہوتی ہے۔ وہ بیابانوں میں تتر بتر ہو کر بھٹکتی کیوں نہ پھرے، وہ کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتی، اور موت اور عالم ارواح کے دروازے اس پر کبھی بھی غالب نہیں آ سکتے۔ صدوم میں ہم جانتے ہیں میرے عزیزو، جب سارا شہر بدکاری میں پڑا ہوا تھا، اس وقت بھی ایک لوط وہاں پر موجود تھا، وہ اکیلا ہی راست باز شخص تھا۔ اخیب کے گھرانے میں عبدیہ موجود تھا، صدقیہ کی عدالت میں یرمیہ موجود تھا، اور نبوکت نظر کے محل میں اسیری کے درمیان دانیل اور اس کے ساتھی، یہ جماعت ایمانداروں کی جماعت موجود تھی۔ اور جب یسوع المسیح اس دنیا کے اندر آئے تو اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن بہت قلیل جماعت، بہت تھوڑے سے ایماندار لوگ یہاں پر آج ہم دیکھیں گے کہ وہ وہاں پر موجود تھے، جنہوں نے نہ صرف اسے قبول کیا ہے بلکہ روح اور سچائی سے خدا کی پرستش بھی کی ہے انہوں نے عقل کے اندر۔ ہلیلویہ۔ ایک بار حضرت ایلیاہ نے بھی خدا کو یہ کہا تھا کہ میں اکیلا ہی بچا ہوں، لیکن اسے خداوند نے جواب دیا تھا کہ میں نے 7,000 اسرائیل میں رکھ چھوڑے ہیں۔ کئی بار حالات ایسے نگفتہ بے ہو جاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہاں شاید میں ہی ایماندار بچا ہوں، شاید میں ہی اکیلا راست باز اس دنیا میں رہ گیا ہوں اور میرے علاوہ کوئی ایماندار نہیں ہے۔ تو ان سب کے لیے آج یہ پیغام ہے کہ خدا ہمیشہ اپنے آپ کو بے گواہ نہیں چھوڑتا، حالات چاہے کتنے ہی برے کیوں نہ ہو، دنیا میں ہمارے تصور سے بھی زیادہ شمعون آج بھی موجود ہے۔ اس شمعون نے کیسے کرسمس کو منایا ہے؟ یہ ایک سدا بہار کرسمس کی مثال ہمیں انجیل مقدس کے اندر سے ملتی ہے۔ یہ شخص کون تھا؟ اس شخص کی 4 بڑی خوبیاں انجیل مقدس کے اندر بیان کی گئی ہیں۔ اس پہ پہلی خوبی لکھا ہے کہ یہ شخص راست باز تھا، راست باز شخص تھا۔ راست باز سے مراد ایماندار تھا، نیک نام تھا۔ ہم سب مقدس ابراہم کے متعلق جانتے ہیں، لکھا ہے کہ وہ خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا۔ تو یہ ایماندار شخص تھا، شریعت کا پابند شخص تھا، خدا کے حکموں کو، اس کے اصولوں کو دل و جان سے، جوش و خروش سے ماننے والا شخص تھا۔ یہ ہے راست باز، دیندار۔ دوسری خوبی اس کی لکھی ہوئی ہے، وہ خدا ترس تھا، رحم کرنے والا تھا، خدا کا خوف رکھنے والا، گناہ سے نفرت کرنے والا اور دوسروں سے حسن سلوک روا رکھنے والا شخص تھا۔ تو میرے عزیزو، ایسا شخص جو خدا کے ساتھ بھی بالکل وفادار ہے اور انسانوں کے درمیان بھی نیک نام ہے اور اچھی زندگی بسر کرنے والا شخص ہے، یہ ہے وہ خدا ترس شمعون۔ تیسرے نمبر پر ایک اور خوبی اس کی لکھی ہوئی ہے کہ وہ اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا، کیونکہ اسرائیل جب سے ان کی ہیکل برباد ہوئی نبوکت نظر کے زمانہ سے یہ ابتری کا شکار رہے، انہیں کوئی روحانی لیڈرشپ ویسی میسر نہیں آئی۔ اس کے بعد گو کے انبیاء آتے رہے، لیکن نہ انہیں وہ سیاسی عروج دوبارہ حاصل ہوا ہے اور نہ ہی وہ روحانی مدد آئی ہے۔ ان کے پاس پاک صحائف میں اس مدد کے نشان ملتے رہے ہیں، اس کی نبوتیں ملتی رہی ہیں، پیشن گوئیاں ملتی رہی ہیں کہ ایک بادشاہ آئے گا، ایک بادشاہوں کا بادشاہ ہوگا اور وہ اسرائیل کی عظمت رفتہ کو ایک بار پھر سے بحال کرے گا۔ لیکن اب یہ اس شخص کی شخصیت کے، اب اس بادشاہ کے منتظر تھے، اور شمعون ان میں سے ایک تھا جو اسرائیل کی تسلی کا، اسرائیل کے چھٹکارے کا منتظر تھا۔ اور اس کی بڑی اس سے ہم ایک اور ایک مسینک
टाइटल भी है, एक मसीहाना लकब भी है कि इसराइल को तसल्ली देने वाले का मुंतज़िर था, क्योंकि इसराइल की तसल्ली देने वाला भी कोई होना चाहिए, इसराइल का तशफ़ी दहिंदा भी कोई होना चाहिए। वो खुदावंद यीशु अल मसीह थे। और इसकी पेशन गोई आपको वाज़े तौर पर यसाया नबी के सहीफे उसकी 25वें बाब की 9वीं आयत के अंदर, 40वें बाब की पहली 2 आयत के अंदर और 66वें बाब की 10वीं आयत से लेकर 14वीं आयत तक वाज़े तौर पर आप इन आयत का मुताला कीजिए। आपको इसराइल के तशफ़ी दहिंदा की तसल्ली देने वाले की तस्वीर नज़र आएगी। और वहाँ पर ये इसराइल की तसल्ली का मुंतज़िर है, उसका इंतज़ार कर रहा है। मसीहा की आमद का इंतज़ार करने वाले लोग मुबारक हैं, और जो उसकी आमद का इंतज़ार करते हैं उन्हें तसल्ली मिलती है। यीशु मसीह ने अपने पहाड़ी वाज में कहा था, मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। हालेलुया। ये भी इसराइल की तसल्ली का मुंतज़र था। गमगीन है लेकिन रास्तबाज है, खुदा तरस है, इसराइल की तसल्ली का मुंतज़र है। और चौथी और अहम खूबी यह है कि वो रूह से मामूर शख्स है। रूह खुदावंद का उस पर था और वो उसकी गाइडेंस में उस दिन हैकल के अंदर मौजूद है। खुदावंद के रूह ने उसको हदायत की थी। 2 हदायत इसको मिली हैं। पहली हदायत ये कि जब तक तू खुदा के मसीह को देख नहीं लेगा तब तक मौत को नहीं देखेगा। और दूसरी हदायत आज मिली है कि हाँ, जो वादा तुझसे किया गया था कि तुझे दीदार अक़दस नसीब होगा, तो आज चल, हैकल में चल, खुदा का बेटा वहां पर मौजूद है, चल कर उसको देख ले। हालेलुया। और रूह की हदायत से वो शख्स हैकल के अंदर आया है और वहां से खुदावंद यीशु अल मसीह से इसकी मुलाकात होती है। इसराइल की तसल्ली को देख लेता है वो, इसराइल के निजात को देख लेता है वो, इसराइल के तसल्ली देने वाले को देख लेता है, ख्रिस्तुस को देख लेता है, खुदावंद के मसीह को देख लेता है। और सिर्फ वो देखता नहीं है, सिर्फ देखता नहीं है, बल्कि उसे अपने बाजुओं में, अपनी गोद में ले लेता है। हालेलुया। ये वो कबूलियत है, ये वो हकीकी क्रिसमस का रूह है, ये द रियल स्पिरिट ऑफ क्रिसमस सीजन है, जब उसने यीशु मसीह को अपनी गोद में ले लिया, उससे बगलगीर हो गया, उससे लिपट गया। और खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उसको कबूल करे, उसको गोद में ले, उसे इस शमाउन की तरह कबूल कीजिए, उसे अपनी गोद में ले लीजिए। हालेलुया। अब तो खैर गोद में नहीं, मैं आगे चल के बताऊंगा कि खुदा का इमेज हमारे जहन में बढ़ना चाहिए। अगर हम चरनी तक ही यीशु को महदूद रखते हैं तो फिर हम क्रिसमस की मैच्योरिटी को नहीं समझे, हम खुदावंद के हकीकी इरफान तक नहीं पहुँचे, मसीह के कद के अंदाज़ा के मुआफिक हम अभी नहीं पहुँचे। यही वजह है कि हमारा हर साल क्रिसमस पुराना हो जाता है या ख़त्म हो जाता है। अगर हम मसीह के हकीकी इरफान तक पहुंच जाएंगे कि यीशु मसीह कौन है, तो फिर हमारा मौसमी क्रिसमस नहीं रहेगा, बल्कि हमारा क्रिसमस सदाबहार क्रिसमस बन जाएगा, एक एवरग्रीन क्रिसमस बन जाएगा, जिसकी मिठास, जिसकी ताजगी, जिसकी बहार कभी भी ख़त्म ना होगी। हालेलुया। और जितनों ने उसे कबूल किया, उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। जब शमाउन ने खुदा के फर्जंद को गोद में लिया, उसको कबूल कर लिया, तो वो खुदा का फर्जंद बन गया। ये एवरग्रीन क्रिसमस है। क्या मैंने ख्रिस्तस को देखा है? क्या मैंने यीशु मसीह को देखा है? क्या मैंने रूल कुद्स की हदायत के मुताबिक कभी हैकल में मैं गया हूँ? क्या रूल कुद्स के से मामूर ज़िंदगी में कभी मेरी यीशु मसीह से मुलाकात हुई है? ये वो तमाम सवाल हैं जो हमें इस क्रिसमस के सीज़न में अपने आप से ज़ाती तौर पर पूछने की ज़रूरत है। उसने गवाही दी, जब उसने देखा
اور وہ ابھی بچہ ہی ہے، اس نے کوئی معجزہ نہیں دیکھا، اس نے کوئی کلام نہیں سنا، اس نے یسوع کی کوئی سپیچ ابھی نہیں سنی، نہ کلام سنا ہے اس کا، نہ کوئی معجزہ دیکھا ہے، نہ کچھ اس سے برکت حاصل کی ہے، بس روح القدس کی ہدایت سے اس نے یسوع کو دیکھا ہے اور قبول کیا ہے اور نجات سے بھر گیا ہے اور پرستش سے بھر گیا ہے اور خدا کی فرزندیت اس کے اندر آ گئی ہے اور وہ خدا کی بادشاہت کا وارث ٹھہر گیا ہے۔ یسوع مسیح کی حقیقی پہچان بہت ضروری ہے کہ وہ کون ہے، اور اس کو وہ پہچان ہوئی ہے روح القدس کے وسیلے سے۔ آج ہمیں بھی اس پہچان میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو، اس نے یہ اقرار کیا کہ میری آنکھوں نے خداوند کی نجات کو دیکھ لیا ہے، میری آنکھوں نے، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس بن گیا ہے۔ کیا یسوع مسیح آپ کی ذات کا پرسنل ایکسپیرینس بن گیا ہے؟ یہ کرسمس کا سوال ہے۔ کیا آپ نے اس کو دیکھ لیا ہے؟ اگر دیکھ لیا ہے تو قبول کر لیا ہے؟ کیا آپ بھی تبدیل ہو چکے ہیں؟ اگر تو ہاں، تو پھر آپ کا کرسمس ایور گرین کرسمس ہے، اور اگر نہیں تو پھر آپ ابھی تک رسمی کرسمس منا رہے ہیں اور کئی سالوں سے منا رہے ہیں اور مناتے چلے جائیں گے، اور یہ ہر سال تازہ ہوگا پھیکا ہو جائے گا، تازہ ہوگا پھیکا ہو جائے گا۔ لیکن جو لوگ یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، یسوع مسیح کو پہچان لیتے ہیں، اس کا حقیقی ادراک، اس کی ذات کا عرفان حاصل کر لیتے ہیں، ان کا کرسمس کبھی بھی پرانا، پھیکا، بے مزہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ دوپہر کی طرح، روشنی کی طرح ہمیشہ بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ تو یہ شخص ایک سدا بہار کرسمس کی ہمارے سامنے مثال ہے، اور جب اس نے یسوع کو قبول کیا، اس کو گود میں لیا، ہاللیلویہ، تو پھر اس کے اندر سے پرستش، حمد کا ایک دریا بہہ نکلا ہے، اور وہ پرستش کرنا شروع ہو گیا خدا تعالیٰ کی، جس نے وہ انعام دیا ہے، جس نے تجسم اختیار کیا ہے، اس کی حمد کرنی، اس کو پرستش کرنا۔ یہ پرستش ہے جو روح اور سچائی کی پرستش ہے، اور یہ یسوع مسیح کی پہچان سے آتی ہے۔ اگر ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں، پھر ہمارا گانا بجانا، حمد کرنا اور باقی اعمال یہ پرستش بن جاتے ہیں۔ اور نہ صرف پرستش بلکہ وہ نبوت کے مسا سے بھی بھر گیا، اور وہاں پر اس نے آگے، آپ اس ٹیکسٹ کو پڑھیں گے تو وہاں پر نبوتی مسا بھی وہاں پر آ جاتا ہے، اور اس نے نبوت کرنا شروع کر دی ہے۔ اور نبوت جو ہے یہ روح القدس کی ایک بہت اہم، بلکہ میں کہوں گا سب سے اہم نبوت ہے، کیونکہ پولس رسول کہتے ہیں کہ روحانی نعمتوں کی آرزو رکھو، خصوصاً اس کی کہ نبوت کرو۔ جو نبوت کرتا ہے وہ کلیسیا کی ترقی کرتا ہے۔ تو روح القدس عجیب طور سے ہمیں یسوع مسیح کے پاس لے کر آتا ہے، اس کا حقیقی عرفان اور اس کی پہچان میں ہمیں لے کر آتا ہے، اور اس کو دیکھنے کے بعد پھر ہماری پرستش بھی بدل جاتی ہے، اور روح القدس کی نعمتیں اور اس کے پھل اور اس کی خوبیاں ہمارے اندر سے منعکس ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ حقیقی کرسمس ہے، یہ وہ دا ریئل اسپرٹ آف کرسمس ہے، اور ایک کرسچن لائف کا پہلو، ایک مکمل کرسچن لائف ہمیں اس شمعون کی زندگی میں نظر آتی ہے۔ اس شمعون کے بعد آگے چل کر آپ دیکھ لیجئے گا، اتنا وقت نہیں ہے کہ میں سارے کا سارا یہ ٹیکسٹ آپ کے سامنے تلاوت کروں۔ آگے ایک حنا نامی بزرگ خاتون جو کہ نبیہ ہے، عمر رسیدہ ہے، وہ لکھا ہے روزہ رکھتی تھی، دعائیں کرتی تھی اور ہیکل ہی میں رہتی تھی، اور آج وہ جس کی عبادتیں کر رہی تھی، آج وہ وہاں پر شمعون کی گود میں موجود تھا۔ ہاللیلویہ۔ وہ بھی وہاں پر آ گئی، اس کو بھی روح سے معمور خاتون تھی۔ روح سے معمور جتنے بھی لوگ ہیں وہ یسوع مسیح کے پاس آ جاتے ہیں۔ روح القدس ہمیں گائیڈ کرتا ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کے پاس آئیں، اور وہ بھی خداوند کی حمد کرنے لگی، اور وہ بھی نبوتیں کرنے لگی، کیونکہ وہ بھی روح سے معمور خاتون وہاں پر موجود تھی۔ آپ دیکھیے کہ ہیکل کے اندر کئی لوگ آئے، کچھ وہاں پر کاہن بھی موجود ہیں، وہ اپنی ڈیوٹی پوری کرنے کے لیے شاید آئے ہوئے تھے، وہ پاکیزگی کے اوپر زور دیتے ہوں گے،
रस्मों के ऊपर जोर देते होंगे, तहारत के ऊपर जोर देते होंगे, बुजुर्गों की रवायात के ऊपर जोर देते होंगे, लेकिन यस्सु अल मसीह से ना आशना है ना वाकिफ है। रूहुल कुद्स की हिदायत उनके पास नहीं है। और भी लोग रश लगा होगा, गैर अक़वाम से भी लोग वहाँ पर मौजूद होंगे, क्योंकि हैकल है और कुर्बानियों पर कुर्बानियाँ चढ़ाई जा रही हैं, लेकिन खुदा की खुशनुदी कुर्बानियों में नहीं है, खुदा की खुशनुदी रवायतों में नहीं है, खुदा की खुशनुदी हमारी रस्मी इबादतों में नहीं है। खुदा की खुशनुदी इसमें है कि हम यीशु मसीह के पास आएँ, उसे कबूल करें और रूहुल कुद्स के मुताबिक अपनी रहनुमाई लेकर उस विजन में ज़िंदगी गुजारें। ये सदाबहार क्रिसमस है, ये एवरग्रीन क्रिसमस है। और जब उसने उसको अपनी बाहों में लिया, उसकी आंखों में देखा, हालेलुया, उसकी आंखें जब बंद हो रही थी, खुल रही थी, तो शमौन को लगता होगा कि शरीयत के कोई तुमार हैं जो बंद हो रहे हैं और खुल रहे हैं। जब उसने उसकी पेशानी को देखा जिससे नूर ही नूर झलक रहा था, जिससे रोशनियां फूट रही थी, तो कोहे सीना का दहकता हुआ मंजर उसके सामने आ गया होगा कि जैसे कोहे सीना पर खुदा उतरा था, आज खुदा उस बच्चे की सूरत में, जिस्म की सूरत में हैकल के अंदर मौजूद है और वो कबूल कर रहा है उसको। यीशु मसीह को कबूल करने वाले, उसका इंतज़ार करने वाले हमेशा आसूदगी हासिल करते हैं, हमेशा तरावत हासिल करते हैं, तरोताज़ा रहते हैं। और ऐसे ही जो कलीसिया आज यीशु मसीह का इंतज़ार कर रही है, यीशु मसीह बहुत जल्द इस दुनिया में आने वाला है और जितने लोग भी उसका इंतज़ार कर रहे हैं वो उसके साथ हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे और हमेशा उसके साथ रहेंगे। हालेलुया। ये फिर हमारी खुशी कभी ख़त्म नहीं होगी, फिर हमारा जोश कभी ख़त्म नहीं होगा, फिर हमारी परस्तिश भी कभी ख़त्म नहीं होगी और हम खुदावंद के चेहरा के नूर में बैठकर उसकी इबादत और उसकी परस्तिश करेंगे। लेकिन वही लोग जो यीशु को कबूल करेंगे वो उसके फर्जंद होने का हक रखते हैं, वो फर्जंद यीशु मसीह के साथ आसमान पर जाएंगे। ये एक रैप्चर का भेद हमें क्रिसमस के मौका पर नज़र आता है। एक दूसरी मिसाल ये तो हो गई शमौन रास्तबाज की मिसाल। ये शख्स तो ईमानदार है, ये शख्स शरीयत को जानता है, ये शख्स रूह से मामूर है और इंसान कोई हमें इसके बारे में कोई मनफी बात यहाँ पर इंजील मुकद्दस में नहीं मिलती। एक अच्छा नेक नाम शख्स है। तो क्या नेक नाम ही सिर्फ खुदा की बादशाहत में जाएंगे या वही सिर्फ क्रिसमस मनाएंगे? नहीं मेरे अजीज़ों, एक और मिसाल देखिए। क्रिसमस वो है, क्रिसमस का दिन क्या है? क्रिसमस वो है जब खुदावंद यीशु अल मसीह इस दुनिया में आए, इसमें तो कोई शक नहीं है, ये क्रिसमस का दिन है। लेकिन वो दिन, हकीकी क्रिसमस वो है जब खुदावंद यीशु अल मसीह आपकी ज़िंदगी में आए, जब खुदावंद आपकी ज़िंदगी का मालिक बन जाए। वो दिन दरअसल हकीकी क्रिसमस का दिन है। और एक दूसरा किरदार देखिएगा, मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 4 बाब उसकी 6 आयत से लेकर 42वीं आयत तक बड़ा टेक्स्ट है, बड़ा मशहूर टेक्स्ट है। ये आप ज़रूर पढ़िएगा। मैं अभी वक्त की कमी की वजह से इसको नहीं पढ़ रहा, लेकिन अब बड़ी मशहूर कहानी है, सामरी औरत की कहानी। यूहन्ना की इंजील उसका 4 बाब उसकी 6 आयत से लेकर 42वीं आयत तक। यहाँ पर एक बड़ी मशहूर कहानी है जिसे हम सब सामरी औरत की कहानी के नाम से जानते हैं और हम सब इससे वाकिफ़ हैं। और ये जो वाक़या है ये सामरिया में क्रिसमस का वाक़या है, जब ख्रिस्तस सामरिया के अंदर आ मौजूद हुआ है। और पहले सिर्फ सामरी औरत से शुरू हुआ है, उसके ज़िंदगी में क्रिसमस आया है और ये फिर पूरे शहर के अंदर क्रिसमस ही क्रिसमस हो गया है। हालेलुया, हालेलुया। ऐसा खूबसूरत किरदार है। मैं मुख्तसरन इसके कुछ आपको कुछ बातें बताना चाहूँगा, कुछ पॉइंट्स दूंगा आपको कि जिससे आपको पता चलेगा क्रिसमस की तरफ ताजगी कैसी है।
اور یہ کبھی نہ ختم ہونے والا تہوار ہے۔ سامری لوگ جو تھے یہ نیم یہودی تھے، شریعت یہی تھی موسوی، روایات بھی آدھی ان کی آدھی دوسری، بت پرستی کرتے تھے، کوہ گرزیم پر اپنی ہیکل بنا رکھی تھی، اور یہودیوں کے ساتھ شدید دشمنی کا معاملہ تھا۔ اور 200 سال پہلے خداوند یسوع المسیح کی پیدائش سے تقریباً 200 سال پہلے ان میں اتنی شدید مخالفت پیدا ہو چکی تھی، ایک دوسرے کے ایسے دشمن بن چکے تھے کہ جو کٹر یہودی ہے وہ ان کے گاؤں میں سے گزرنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا۔ وہ یہ بھی گوارا نہیں کرتا تھا کہ سامریہ کی مٹی بھی میرے قدموں کے ساتھ لگ جائے، میں ناپاک ہو جاؤں گا۔ اتنی شدید دشمنی اور نفرت ان دونوں کے مابین پڑ چکی تھی۔ لیکن خداوند یسوع المسیح جو محبتوں کا خدا ہے، وہ محبت ہے خدا کی جو زمین پر آئی ہے، اور اس نے آ کر سب انسانوں سے محبت کرنا سکھایا ہے، اور اپنے دشمنوں سے بھی نفرت نہیں بلکہ محبت کرنا سکھایا ہے۔ اور وہ جب وہ جانے لگے وہاں سے تو ایک انہوں نے یسوع مسیح نے کہا کہ ہمیں سامریہ میں سے ہو کر جانا ضرور ہے۔ یہ ضرور ہے لکھا اس لیے ہے کیونکہ وہاں پر میں نے آپ کو بتایا کہ وہ لوگ اس راستے کو ہی استعمال نہیں کرتے تھے، اس گاؤں کو ہی استعمال نہیں کرتے تھے۔ اس کے بجائے ایک لمبا راستہ تھا، ایک لانگ روٹ تھا جس کا پیریا کا جو راستہ جاتا تھا اسے استعمال کیا جاتا تھا۔ لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ ہمیں آج یہاں سے جانا ضرور ہے، کیونکہ خرسطس جب سامریہ میں جائے گا، محبت جب نفرت میں جائے گی تو اس کو بھی محبتوں سے بھر دے گی۔ نجات سامریہ میں آج آنے لگی تھی، خرسطس کا وزٹ آج سامریہ کے اندر تھا۔ اور لکھا ہے یسوع تھکا ماندہ، وہاں پر سخار کا یہ گاؤں ہے، اس کا ایک کنواں ہے، اور یسوع المسیح تھکا ماندہ سفر سے وہاں پر بیٹھ گیا ہے۔ وہاں پر بیٹھنے کے بعد اس کے پاس ایک گنہگار، ایک بد کردار، ایک بدکار عورت، ایک ننگے ملت وہاں پر آتی ہے۔ 5 شوہر یہ کر چکی ہے، اور وہ بھی غیر رجسٹرڈ نکاح۔ یہ لیو ان ریلیشن شپ جسے ہم آج کہتے ہیں، یہ ایک زنا بالرضا کی جدید اور نفیس قسم ہے جسے ہم آج لیو ان ریلیشن شپ کہتے ہیں۔ 5 شوہر یہ کر چکی ہے، 5 لیو ان ریلیشن شپس میں رہ چکی ہے، اور 6 میں ابھی رہ رہی ہے۔ اتنی بدکار، اتنی گناہگار خاتون، کہاں وہ شمعون، ایماندار، راست باز، اسرائیل کی تسلی کا منتظر، خدا کا روح اس کے ساتھ باتیں، اور کہاں یہ سامری عورت، یہ گنہگار عورت۔ لیکن خداوند یسوع المسیح اس کے لیے بھی اس دنیا میں آیا ہے، اس بدکار اور گنہگار کے لیے بھی اس دنیا میں آیا ہے، اور وہ عورت سے بھی محبت کرتا ہے، صرف مردوں کے لیے ہی نہیں ہے، صرف یہودیوں کے لیے ہی نہیں ہے، وہ صرف اسرائیلیوں کے لیے ہی نہیں ہے، بلکہ یہ غیر قوم کی عورت بھی اس کے پلان میں ہے، اس کے پروگرام میں ہے، اور اس کی نجات کے اس بڑے منصوبے کے اندر یہ بھی اتنی ہی حصہ دار ہے۔ اور اب یہاں پر کامل پاکیزگی اس کنویں کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے، اور وہاں سے گناہوں میں لتھڑی ہوئی بھری ہوئی ایک خاتون آتی ہے، اور آ کر خداوند یسوع المسیح سے ملاقات کرتی ہے۔ اب آپ دیکھیے گا اس کہانی کے اندر، اس واقعے کے اندر اس کا ذہنی جو شعور ہے یسوع مسیح کی ذات کے متعلق، جو اس کا علم ہے وہ کتنا محدود ہے، وہ کتنا ناقص ہے۔ اور جب تک ہمارا یہ علم ناقص رہے گا، ہم رسمی رہیں گے، ہم مذہبی رہیں گے، ہم کبھی بھی خدا کے فرزند نہیں بن سکتے۔ جب تک یسوع مسیح کا حقیقی عرفان، اس کی ذات کا حقیقی مکاشفہ ہم حاصل نہیں کریں گے، تب تک ہم رسمی مذہبی رہیں گے۔ اور جیسے ہی یہ خاتون آتی ہے، یسوع مسیح کلام کا، بات کا، گفتگو کا آغاز کرتے ہیں، اور ایک عام ضرورت کی چیز پانی، مسیح اس کو کہتے ہیں کہ مجھے پانی پلا، میں پیاسا ہوں۔ ایک سمندر نے آواز دی، مجھ کو پانی پلا دیجیے۔
وہاں پر اس عورت نے اپنے تعصب میں اپنے